الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال الله تعالى في الكتاب الكريم فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم صدق الله العظيم ارشاد فرمايا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے خلاف ورزی کرنے والوں کو ڈرنا چاہیے کہ وہ کسی فتنہ میں گرفتار نہ ہو جائیں یا ان پر دردناک عذاب نہ آ جائے ناظرین اکرام بات یہ عرض کر رہا ہوں کہ جہاں کتاب و سنت میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اطاعت آپ کی پیروی آپ کی اتباع آپ کی سنت اس کے متعلق بہت سی پشارتیں آئی ہیں کہ جو شخص آپ کی تباہ کرنے والا ہے آپ کی سنت کو تھامنے والا ہے آپ کی پیروی اختیار کرنے والا آپ کی راہ پہ چلنے والا ہے بہت سارے اس کے لیے بشارتیں ہیں اللہ اکبر لیکن وہیں پر اس بات کو بھی اچھی طرح جان لیں اچھی طرح سمجھ لیں اور نوٹ کر لیں اور علماء امت نے بڑی وضاحت سے اس بات کو بیان کیا کہ جو شخص بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کے حکم کو نہیں مانتا ایراض کرتا ہے یاد رکھیں اس کا خسارہ رب کعبہ کی قسم بہت ہی بڑا ہے اس شخص کا جو خسارہ ہے وہ بہت ہی بڑا ہے اور اس بارے میں احادیث کی کتابوں میں بہت کچھ آیا ہے کتنے ہی واقعات ہمیں ملتے ہیں اس بارے میں ان بہت سے واقعات میں سے ایک واقعہ وہ ہے جسے حضرت ابو یحییٰ رحمہ اللہ تعالیٰ نے نقل کیا ہے وہ بیان کرتے ہیں کہ عمر فاروق رضی اللہ تعالی عن المومنین ہیں مدینے کے بازار میں تشریف لے جاتے ہیں غلہ دیکھتے ہیں بافر مقدار میں غلہ موجود ہے بڑے خوش ہوتے ہیں اور دعا دیتے ہیں کن کو دعا دیتے ہیں غلہ بیچنے والوں کو کہ اللہ تمہارے کاروبار میں برکت عطا فرمائے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ ان کو بتایا جاتا ہے کہ عامر یہ جو آپ غلہ دیکھ رہے ہیں جو وافر مقدار میں غلہ دیکھ رہے ہیں در حقیقت میں اسے سٹاک کیا جا رہا ہے اسے بیچا نہیں جا رہا اور جو مدینے کے بڑے بڑے تاجر ہیں ان میں سے دو بہت بڑے تاجر وہ اسے سٹاک کر رہے ہیں کون ہیں وہ بتلایا جاتا ہے ایک حضرت فاروق ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ایک حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ ان کے ایک آزاد کردہ غلام ہیں یہ دونوں غلے کے بڑے تاجر ہیں جسے ہم کہہ سکتے ہیں ہول سیلر یہ غلے کو سٹاک کر رہے ہیں بیچ نہیں رہے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ بات کو سنتے پریشان ہو جاتے ہیں ان کے پاس جاتے ہیں اور فرماتے ہیں میں کیا سن رہا ہوں وہ کون سی بات ہے جس نے تمہیں مجبور کیا ہے کہ تم غلے کو سٹاک کرو اور نہ بیچو اس وقت امت کو اناج کی سخت ضرورت ہے اور تم اناج کو سٹاک کر رہے ہو وہ جواب میں کیا کہتے ہیں یا میر المومنین انما اموالنا نشتری و اے امیر المومنین یہ ہمارا مال ہے جیسے آج کل کہتے ہیں نا حلال نہ ہمارا مال ہے یہ ہماری مرضی ہم جب چاہیں گے اسے بیچیں گے اور جب چاہیں گے اسے روکیں گے اللہ اکبر اللہ اکبر اب کیا ہوتا ہے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ اس معاملے میں سختی نہیں کرنا چاہتے حقیقت میں ان کا مال ہے ان کی مرضی ہے جب چاہیں بیچیں جب چاہیں نہ بیچیں لیکن کیا فرماتے ہیں سنو میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے خود سنا ہے کیا سنا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث بیان فرماتے ہیں امیر المومنین فرماتے ہیں من احتقر الطعام المسلمین ضرب اللہ بالافلاس و بجزام او بجزام او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو مسلمانوں سے ذخیرہ اندوزی کرے گا اللہ اسے غربت و افلاس میں مبتلا فرما دیں گے یا پھر اسے کوڑ کی بیماری میں مبتلا فرما دیں گے امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ تعالی دونوں لوگوں کو دونوں تاجروں کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا حدیث سناتے ہیں انہیں ڈراتے ہیں انہیں وارننگ دیتے ہیں کہ ڈر جاؤ اللہ کے نبی نے یہ فرمایا ہے حضرت فرق جب اس حدیث کو سنتے ہیں ڈر جاتے ہیں پیچھے ہٹ جاتے ہیں اور غلہ جو سٹاک کر رہے ہیں اس کام کو کرنا چھوڑ دیتے ہیں لیکن دوسرا شخص جو کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ ان کا آزاد کرتا غلام ہے وہ اپنی ضد پر قائم رہتا ہے اور غلہ سٹاک کرنے سے بعد نہیں آتا رابو ابو عب رابی ابو یا رحمہ اللہ تعالیٰ وہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے اپنے مرنے سے پہلے پہلے اس شخص کو دیکھا کہ اللہ کی طرف سے کوڑ کی بیماری میں وہ مبتلا ہو چکا تھا اللہ اکبر تو یہ بات عرض کر رہا ہوں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی اس کی سزا اللہ نے یاد رکھی ہے دنیا میں بھی رکھی ہے اور آخرت میں بھی اس کی سزا رکھی ہے تو بات یہ عرض کر رہا ہوں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی آپ کی تباہ آپ کی سنت آپ کے رستے پہ چلنا کتنی بشارتیں ہیں اس کے لیے جنت کے وعدے ہیں دین و دنیا میں خیر کے وعدے ہیں لیکن اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے اوپر نہ چلنا نافرمانی فرمانی کرنا تو پھر بے شمار صدایں ہیں اس کے لیے دنیا میں بھی آخرت کے لیے بھی آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری کرنے کی توفیق عطا فرمائے وہ آخر و داوانہ رب العالمین اللہم صلی اللہ دینا دینا